हुर्रिमत अलैकुमुल मैता, मरा हुआ जानवर का गोश्त खाना ये तुम्हारे लिए हराम किया गया। वद्दम, और जब तुम ज़बाह करते हो जानवर को, खून जो बह के निकल जाता है, या जब गोश्त को तुम धोते हो पानी में जो उसका खून निकलता है, ये सारे बहने वाले खून तुम्हारे लिए हराम किए गए। वद अद्दम मसफूह वलहमल खिंजीर, और सुअर का गोश्त खाना ये भी तुम्हारे लिए हराम है। उसकी चर्बी भी उसी हुक्म में आती है, उसके बदन का हर हिस्सा। अब यहाँ पर कोई अल्फाज पकड़ ले कि अल्लाह ने तो कहा वलहमुल खिंजीर, सुअर का गोश्त सिर्फ हराम बाकी चीज़ें हलाल, तो ये कटहुज्जती होगी, बेकार की कटहुज्जती होगी, ये गलत मफ़हूम निकालना होगा। युहर्रिफूनल कलिमा अम मवादिइही, अल्लाह के हरूफ कलाम और कलमात का गलत मतलब निकालना होगा। सुअर का गोश्त हराम अल्लाह ने कहा तो हर चीज़ हराम है। वमा उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिही, और जो कोई जानवर ज़बाह किया गया गैरुल्लाह के नाम, इलाह का नाम लेकर, अल्लाह का नाम छोड़ के किसी दूसरे इलाह के नाम से, उहिल्ला, उहिल्ला का मतलब ही वो होता है ज़बाह के वक्त नाम लेना। अब यहाँ पे कुछ लोगों ने किसी भी चीज़ पर गैरुल्लाह का नाम लिया जाए जो ज़बाह वाली नहीं है, यहाँ पर वो मुराद नहीं है। वमा उहिल्ला, जो कुछ ज़बाह किया जाए लिगैरिल्लाह, अल्लाह के अलावा किसी खुदा के नाम पर, बिही वल मुनखनिक़तु, और वो जानवर जो दम घुट कर मर गया, सांस रुक गई, किसी भी ज़रिए से कहीं अटक गया, फंस गया। वल मौक़ूदा, किसी को लकड़ी पत्थर से मार लगी, गिरा पड़ा और उस गर्दन पे लग गई, या कहीं से पत्थर आसमान से, पहाड़ से लुढ़कता हुआ आया, उसको लगी चोट, या झाड़ गिरा, लकड़ी लगी, उससे मर गया और सही ज़बा नहीं हुआ, तो वो अलमौक़ूदतु वो भी हराम है। वल मुतरद्दियतु, और जो किसी ऊंची जगह से गिर के मर गया जानवर, वो तुम्हारे लिए हराम है। वन्नतीहतु, किसी जानवर ने सींग मार दिया किसी जानवर को, उस सींग मारने से मर गया, नतीहा, वो तुम्हारे लिए हराम है। वमा अकल सबउ, और ये जो शिकारी जानवर जिसको खा के चले जाते हैं, भेड़िए, शेर, चीता, शेर बबर, जितने भी शिकारी जानवर हैं वो खा के चले गए। अस्सबउ, या फिर परिंदे बहुत सारे ऐसे होते हैं जिसको सकर, स्वाद काफ राम रा, बिना पाले हुए ये जाके खाते हैं, पकड़ते हैं किसी जानवर को और आदत या खा के चले गए, वो तुम्हारे लिए हराम है। इल्ला मा दक्कैतुम, हाँ किसी शिकारी जानवर ने भी अगर पकड़ा है, जाके तुमने ज़बाह कर दिया और ज़बाह की जगह से अच्छा खासा खून निकल गया, तो वो तुम्हारे लिए हलाल है। वमा ज़ुबिहा अलन नुसब, किसी ख़ास यादगार, किसी मूर्ति या मूर्ति ना हो कुछ भी, बस वहाँ पे जाके लोग ज़बाह करते हैं उस ख़ास मकसद के लिए, उस ख़ास जगह के लिए, नुसब जो नसब किया गया, कुछ पत्थर हो, यादगार हो, उस जगह पर जाकर ज़बाह किया गया चाहे अल्लाह के नाम पर, वो भी हराम हो गया। व अन तस्तक़सिमू बिल अज़लाम, हाँ तुम कभी तीरों का डाल कर तीरों पे लिख देते थे इफ़अल वला तफ़अल, और फेंकते थे जो ऊपर आया, अरे इफ़अल, अरे तूने ही लिखा है, अल्लाह ने थोड़ी लिखा है कि इफ़अल वला तफ़अल, और उस पर अमल करते थे, उसे सही समझते थे। ये सब खुमाहापन है, वहम परस्ती है, और एक अटकल पच्चू के पीछे भागना है। वला तस्तक़सिमू बिल अज़लाम, तीरें फेंक फेंक कर फाल मत निकालो, बदशगुनी मत करो, वहम मत करो, और जो टॉस निकला, यस और नो, काटा और छापा, जो निकला बस छापा आया तो करूँगा, काटा आया तो नहीं करूँगा, तो ये सब वही मिसालें हैं, ये सब शैतान की तरफ से है। अल्लाह के नाम से मशवरा करो। इसीलिए अन तस्तक़सिमू बिल अज़लाम, ये सब जो अहले मक्का में चलता था आज भी चलता है, बदशगुनी, बदफ़ाली, और कुरान निकालना, चिट्ठी निकालना और उसके मुताबिक अपने समझना कि अब अल्लाह का हुक्म है ये, इफ़अल वला तफ़अल नहीं। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जाबिर कहते हैं, जैसे कुरान की आयत सिखाते थे, जैसे कुरान की सूरे सिखाते थे, ऐसे ही हमको
استخارے کی دعا سکھاتے تھے، اللہم انی استخیرک بعلمک، تیرے علم میں سے خیر بھلائی چاہتا ہوں، واستقدرک بقدرتک، تیری قدرت میں سے سوال کرتا ہوں، شکتی مانگتا ہوں، واسألک من فضلک العظیم، تیرے بڑے فضل میں سے سوال کرتا ہوں۔ اور پوری دعا آگے، اللہم ان کنت تعلم ان ھذا الامر، اس معاملے میں جو پس و پیش میں ہوں، کرنا یا نہیں کرنا، افعل ولا تفعل، میں تستقسم بالازلام نہیں کروں گا، ٹاس نہیں اڑاؤں گا، قرآن ڈال کے لکھ نہیں دوں گا، چھاپا آیا تو یس، کاٹا آیا تو نو، وہ نہیں مانوں گا، بلکہ ان کنت تعلم، اے اللہ تیرے علم میں ہے اور تو جانتا ہے، ان ھذا الامر، کہ یہ معاملہ خیر لی، بہتر ہے میرے لیے، فی دینی، میرے دین کے معاملے میں، دنیا کے معاملے میں، ومعاشی، میری کمانے، دنیا، عیش عشرت، تن من دھن کمانے کے تعلق سے، دنیا پراپرٹی بزنس کے تعلق سے، معاشی وعاقبت امری، میرے انجام کے حساب سے بہتر ہے، ہاں، خیر لی فی دینی و معاشی و عاقبت امری، عاجلی ہی و آجلی، جلدی ہو جائے یا دیر سے ہو جائے سب تیرے ہاتھ میں ہے، اے اللہ اس کی طرف میرے قدم یا تو بڑھا دے یا تو روک لے۔ اب اس خیر کی دعا کے بعد جو قدم اٹھائے گا یس اور نو کا، اللہ اس میں خیر رکھے گا۔ کوئی خواب واب نہیں دکھتا، یہ بھی بدعقیدگی پھیلا دیا لوگوں نے کہ خواب دکھتا ہے اور لوگوں سے استخارہ کرانے لگے۔ لوگ کیا کریں گے؟ اللہ کے رسول نے سکھایا تم سب لوگ اپنا اپنا کیا کرو۔ یہ ملا پرستی اور ملا لوگوں نے گمراہ کیا، پھر پیسے لینا شروع کیے استخارہ پر، یہ سب دین کے ڈائنامیٹ کرنے والے لوگ ہیں۔ تم اپنا استخارہ خود کر سکتے ہو۔ حضرت جابر کہتے ہیں، بخاری کی صحیح حدیث ہے کہ اللہ کے رسول نے سکھایا 2 رکعت نماز پڑھ لو، یہ دعا پڑھ لو، ایک تو یہ کہ اللہ تو ڈال دے دل میں، کروں نہ کروں، اب جو بھی میں قدم اٹھاؤں گا تیرے اوپر مطمئن رہوں گا، نہیں اٹھایا تو بھی کچھ خیر تھی اس لیے نہیں اٹھایا قدم، کر دیا اللہ کی طرف سے کچھ خیر تھی اس لیے اب کام کروں گا۔ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، کرنے کا ارادہ اگر کر لی تو پھر آگے پیچھے مت ہو، پھر اللہ کے بھروسے پر کر لو، اللہ اس میں خیر رکھے گا۔ ان کنت تعلم، اگر تو جانتا ہو، ان ھذا الامر، یہ معاملہ، شر لی، برا ہے، فی دینی، دین کے معاملے میں، دنیا کے معاملے میں، معاشی، میری دھن تجارت کمانے کے تعلق سے، دنیا کے تعلق سے، وعاقبت امری، انجام کے تعلق سے، عاجلی ہی و آجلی، جلدی ہو کہ دیر سے ہو، فصرف عنی وصرفنی عنہ، یہ کام کو میرے سے ہٹا دے، مجھ کو اس راستے سے، اس کام سے ہٹا دے جو میں کرنے نہیں کرنے کے تعلق سے پس و پیش میں ہوں۔ دونوں دعا کر کے پھر اللہ کی مدد کے ساتھ جو قدم اٹھائیں گے اس میں بھلائی ہوگی، خیر ہوگا۔ کوئی ذہن پہ کشف نہیں ہوتا ہے، کوئی خواب نہیں دکھتا ہے کہ اللہ پکڑ کے کسی راستے پہ ڈالتا نہیں ہے، بلکہ اللہ سے بھلائی مانگنا، اب کرو یا نہ کرو کا عزم تمہیں کرنا ہے، عزم کر لو، پکا ارادہ، اب اس کے اندر اللہ بھلائی رکھے گا۔ ایک مرتبہ نہیں تو نہیں، سوچ لیا تم نے تو مت کرو، سوچ لیا کرنا ہے تو فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اللہ کے بھروسے اس کام کو کر ڈالنا ہے، اللہ اس میں خیر رکھے گا۔ اس نیت اور ارادے کے ساتھ یہ دعا آپ لوگ بھی یاد کر لیجئے۔ حضرت جابر کی حدیث میں بخاری، مسلم اور کتب احادیث میں موجود ہے، یہ دعا یاد کر لیجئے۔ چھوٹے بڑے معاملے میں تم مخلوق سے مشورہ کرتے ہو تو اللہ سے مشورہ کرنے میں، خیر مانگنے میں تم کیوں شرم کرتے ہو؟ چھوٹا کتنا بھی چھوٹا معاملہ ہو، آج کا دن میں 10 بار آپ استخارہ کرو، 2 رکعت نماز پڑھو، دعا پڑھو اور اللہ سے خیر مانگ کے اس کام کو کرنے یا نہ کرنے کے لیے قدم اٹھاؤ یا قدم روک لو، اللہ اس میں بھلائی رکھے گا۔ ملا کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ سے استخارہ کرو۔ ملا نے ہر چیز میں ہمیں مجبور کر دیا ہے، اللہ اس کو بھی سمجھ دے، ملا کو بھی، اور اس کے پیچھے گلے میں پٹا ڈال کر انسانوں کی باتوں کے پیچھے کھینچنے والوں کو بھی اللہ سمجھ دے، عقل دے، اور اللہ کی حدود کی طرف، اللہ کی باتوں کی طرف، صحیح احادیث کی طرف، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث، تابعین، تبع تابعین، صحابہ کی قضیات، ان کی زندگی کے واقعات اور ان کے کھینچے ہوئے خط جو وہ چل کے بتا دیے، جی کے بتا دیے، اس پر ہمیں جینے کی اللہ توفیق عطا کرے۔ اور آج کا ملا جو گمراہ کرنا چاہتا ہے، اللہ کے حدود سے گمراہ کر رہا، ڈھیر سارے موقع پر ہم نے بتایا، آسمانی آواز چینل کی ویڈیو میں جا کر سنیے۔ وَأَن تَسْتَقْسِمُوا بِالْأَزْلَامِ، تو تم تیریں پھینک کر فعل مت نکالو، افعل ولا تفعل، فعل اسی سے فعل بنا ہے، تو افعل ولا تفعل، تم تیر پھینکتے ہو، اللہ نے نہیں کہا، اور بدعقیدگی مت کرو۔ ذالکم فسق، بہت بڑا گناہ ہے۔ الیوم یئس الذین کفروا من دینکم، آگے کی ویڈیو میں انشاءاللہ سنتے ہیں۔